من खौफिन। हुरूफ हलकी 6 है और वो ये है। अस्सलामु अलैकुम। आज हम मदनी कायदा सबक नंबर 12 पढ़ना सीखेंगे। इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबक नंबर 12 नून साकिन और तनवीन इजहार इख्फा। ये हमारे सबक नंबर 12 का नाम है। आगे चलते हैं। मदनी फूल नंबर 1 नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं। नंबर 1 इजहार, नंबर 2 इख्फा, नंबर 3 इदगाम, नंबर 4 इकलाब। ये नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं और इनमें से तीसरा और चौथा कायदा सबक नंबर 14 में मौजूद है। जब उसकी बारी आएगी इंशाअल्लाह जब हम पढ़ेंगे। मदनी फूल नंबर 2 कायदा नंबर 1 इजहार। नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ हलकी में से कोई हर्फ आ जाए तो इजहार होगा, यानी नून साकिन और तनवीन में गुन्ना नहीं करेंगे। हुरूफ हलकी 6 है और वो ये है हमज़ा, हा, आइन, हा, गौइन, खा। अब ये कैसे होगा? अब ये देखिए नून साकिन ये रहा और तनवीन ये रहा। 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। तो नून साकिन के बाद या फिर तनवीन के बाद अगर ये 6 हुरूफ में से एक हर्फ भी आ जाता है तो यहाँ पे इजहार होगा, यानी गुन्ना नहीं करेंगे। मदनी फूल नंबर 3 कायदा नंबर 2 इख्फा। नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ इख्फा में से कोई हर्फ आ जाए तो इख्फा करे, यानी नून साकिन और तनवीन में गुन्ना करके पढ़े। हुरूफ इख्फा 15 है और वो ये है ता, सा, जीम, दाल, राल, जा, सीन, शीन, साद, ضاد, طا, ظا, फा, क़ाफ, काफ। अब ये भी इसी तरह से है कायदा जैसे इजहार का है, पर थोड़ी चेंजेस है इसमें। जैसे नून साकिन है तनवीन के बाद, जो अब मैंने आपको बताया था, नून साकिन या फिर तनवीन के बाद ये 15 हुरूफ में से अगर एक भी हर्फ आ गया तो इख्फा का कायदा होगा और हम गुन्ना करेंगे। और गुन्ना कैसे करेंगे वो हम इंशाअल्लाह आगे जाके पढ़ेंगे। मदनी फूल नंबर 4 नोट इदगाम और इकलाब के कायदे सबक नंबर 14 में मौजूद है, जैसे इदगाम और इकलाब। ठीक है, अब इसकी मश्क कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीम नून ज़ेर मिन, हमज़ा ज़बर आ, जीम ज़बर जा, आजा, लाम 2 ज़ेर लिन, आजालिन, मिन आजालिन, मीम नून ज़ेर मिन, हा अलिफ ज़बर हा, दाल 2 ज़ेर दिन, हा दिन, मिन हा दिन, मीम नून ज़ेर मिन, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, आला, क़ाफ 2 ज़ेर क़िन, आलाक़िन, मिन आलाक़िन, मीम नून ज़ेर मिन, हा ज़बर हा, काफ या ज़ेर की, हाकी, मीम 2 ज़ेर मिन, हाकीमिन, मिन हाकीमिन, मीम नून ज़ेर मिन, गौइन ज़बर गौ, फा वाव पेश फू, गफू, रा 2 ज़ेर रिन, गफूरिन, मिन गफूरिन, मीम नून ज़ेर मिन, खा वाव ज़बर खौ, फा 2 ज़ेर फिन, खौफिन, मिन खौफिन। ये हमने जो इजहार के कायदे जो थे वो हमने पढ़ लिए। इनमें सब में इजहार हो रहा है। नून साइन के बाद देखिए हमजा आ रहा है तो इजहार होगा, गुन्ना नहीं करेंगे। हा आ रहा है, आइन हा गौइन खा। ठीक है, तो अब आगे चलते हैं। फा ज़बर फा, मीम नून ज़बर मन, फ़मन,
تا زبر تا، با زیر بی تبی، عین زبر ع تبع فمن تبع، میم نون زیر من، ثا زبر ثا، میم زبر ما ثما، را زبر را ثمر، تا دو زیر تن ثمرة، من ثمرة، میم نون زیر من، جیم واو پیش جو، عین دو زیر عن، جوع من جوع، میم نون زیر من، دال واو پیش دو، نون زیر نی دونی، کاف میم پیش کم دونکم، من دونکم، فا زبر فا، حمزہ نون زیر ان فإن، زا زبر زا، لام لام زبر لل زلل، تا میم پیش تم زللتم، فإن زللتم، میم نون زبر من، سین زبر سا، فا زیر فی صفی، ہا زبر ہا صفیہا، من صفیہا، میم نون زبر من، شین زبر شا، کاف زبر کا شکا، را زبر را شکر، من شکر، میم نون زیر من، صاد لام زبر صل صاد، الف زبر صا صل صا، لام دو زیر لن، صل صال، من صل صال، حمزہ نون زیر ان، ضاد زبر ضا، لام لام زبر لل، ضلل تا پیش تو، ضللت ضللت۔ اب یہاں پہ دیکھیں ہم نے موٹا غنہ کیا کیونکہ حروف مستعلیہ کا حرف ہے موٹا، تو اس وجہ سے ہم نے غنہ بھی موٹا کیا ہے۔ غنہ موٹا کیسے کرتے ہیں؟ جیسے غنہ کرتے ہیں زبان اوپر کی طرف ہم لگائیں گے، ٹھیک ہے، ضللت، ٹھیک ہے، میم نون زیر من، طا یا زیر طی، نون دو زیر نن، طین، من طین، میم نون زبر من، ضا زبر ضا، لام زبر لا، ظلا میم زبر ما، ظلم من ظلم، میم نون زیر من، فا پیش فو، را واو پیش رو، فرو، جیم دو زیر جن، فروجن، من فروجن۔ اب یہ والا غنہ دیکھیں باریک ہے کیونکہ باریک حرف آ رہا ہے، ٹھیک ہے، من فروجن۔ اب اس پہ باریک کرنے کے لیے زبان نیچے کی طرف لے کے جائیں گے اور جو ہے ہونٹ جو ہے نیچے کی طرف ایسے لے کے آئیں گے، ٹھیک ہے، من فروجن، میم نون زیر من، قاف با زبر قب، لام پیش لو، قبلو، من قبلو، یا نون زبر ین، حمزہ واو زبر او، ین او، نون زبر نا، ین او نا، میم نون زیر من، ہا میم پیش ہم، من ہم، حمزہ نون زبر ان، عین میم زبر عم، تا زبر تا، انعمت۔ الحمدللہ ہم نے سبق نمبر 12 اس کا ایپیسوڈ 1 جو ہے پڑھنا سیکھ لیا ہے۔ اب انشاءاللہ عز و جل اس سے آگے ویڈیو میں ہم سبق نمبر 12 کا اسی سبق نمبر کا دوسرا ایپیسوڈ ہم پڑھیں گے اور اس کو سیکھیں گے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں
اور اگر آپ مدنی قاعدہ کورس جوائن کرنا چاہتے ہیں، یہاں پہ آپ کو پلے لسٹ نظر آ رہی ہوگی، آپ یہاں پہ کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں مخارج کے ویڈیو سے لے کے جہاں سبق نمبر 11 تک ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، اور یہ والی آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ اور اگر آپ اس سے پہلے والی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، قلقلہ والی سبق نمبر 11 جو ہم نے پڑھا ہے، یہ آپ کو دکھاتے ہیں یہ والا، تو اس کا یہاں پر آپ کو ویڈیو دکھائی دے رہی ہوگی، یہاں پہ کلک کریں اور چینل سبسکرائب لازمی کیجئے گا۔ یہاں پر دیکھو چینل آ رہا ہے، اسی طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل سبسکرائب لازمی کریں اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں، اور انشاءاللہ عز و جل اس سے آگے اور بھی مزید اسلامک کورسز آئیں گے، تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن اور بھی پریس لازمی کر لیجئے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔